السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وعلى أصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد. الله کے فضل و کرم اور اس کی توفیق و احسان سے ہر جمعہ کو باب الترہیب مساوی الاخلاق جو حافظ ابن حجر کی مشہور ترین کتاب بلوغ المرام کی آخری باب کا یا آخری کتاب کا ایک باب ہے جس میں برے اخلاق سے لوگوں کو دور رہنے کی تلقین کی گئی ہے اور کچھ برے اور گندے اخلاق سے اجتناب کے متعلق جو حدیثیں ہیں ان ساری حدیثوں کو امام حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے جمع کیا ہے, تو انہی حدیثوں کی شرح آپ کے سامنے الحمدللہ ہو رہی ہے. اور میں آپ لوگوں کا بھی شکر گزار ہوں کہ الحمدللہ آپ تمام لوگ تمام مصروفیات کو چھوڑ کر کے اس درس سے فائدہ اٹھاتے ہیں, شرکت کرتے ہیں, ساتھ ہی ساتھ اپنے شیخ محترم شیخ ابو زید ضمیر حافظہ اللہ کا بھی میں بے حد ممنون اور شاکر ہوں کہ شیخ ہر ہفتہ ہمیں وقت دیتے ہیں پابندی سے اور ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھاتے ہیں, شرح کرتے ہیں. الحمدللہ کتاب و سنت اور سلف صالحین کے عقیدے اور منحج کے مطابق یہ ہمارے لیے بہت بڑی خوشی کی بات ہے کہ شیخ اپنا قیمتی وقت ہمیں دے رہے ہیں اور ہم بھی اور ہمارے متابعین اور اس طریقے تمام سامعین اور حاضرین مشاہدین سب کے سب شیخ کے در سے فائدہ اٹھاتے ہیں. ابھی شیخ محترم تشریف نہیں لائے, انشاءاللہ لانے والے ہیں چونکہ وقت ہو گیا ہے. میری آپ لوگوں سے گزارش شریف یہی ہے جیسے کہ اس سے پہلے بھی گزارش کرتا رہا ہوں کہ آپ لوگ زیادہ سے زیادہ ہماری سائٹ کو عام کریں اور اس پروگرام میں لوگوں کو دعوت دیں, یہ خیر کا کام ہے. اور جتنے زیادہ لوگ جڑیں گے اتنے لوگوں کو فائدہ پہنچے گا, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی اس کا اجر دے گا. اور یہ سارے کورسز یہ سارے دروس کرانے کا مقصد جہاں یہ ہے کہ ہمارے علم میں اضافہ ہو,
वही एक बड़ा मकसद ये है कि हमारे अखलाक के अंदर भी बेहतरी पैदा हो। अखलाक दो तरह के होते हैं, बुरे अखलाक एक अच्छे अखलाक। अच्छे अखलाक के ताल्लुक से मैं समझता हूँ कि आगे बाब आएगा, बाबू तरगीफ़ ही मकारिम अखलाक, बाबू तरगीफ़ ही मकारिम अखलाक, मकारिम अखलाक में की तरगीब का बाब वो बाद में आएगा। उससे पहले जो बुरे अखलाक हैं उनकी निशानदेही की गई। आप इसे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे लिए शर का जानना कितना ज़रूरी है, बुरे अखलाक का, बुराइयों का जानना कितना ज़रूरी है, और इसलिए ज़रूरी है ताकि हम अपने आप को उनसे बचा सकें। ये नहीं कि इंसान जाने और जानबूझ करके उसके ऊपर अमल करे, बल्कि मकसद सिर्फ ये है कि बुराइयों को इंसान जाने और फिर इन बुराइयों से इंसान तौबा करे और उनसे बचे। तो इसीलिए ये शुरू किया गया है। तो इसे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे लिए शर का और बुराइयों का जानना कितना ज़रूरी है ताकि हम अपने आप को उससे बचा सकें। बाब तरगीफ मकारिम अखलाक ये बाब बाद में आएगा, मुसन्निफ ने पहले बुरे अखलाक को पेश किया है ताकि हम अपने आप को उससे दूर रखें। शेख तो सही आ चुके हैं, मैं शेख से गुजारिश करता हूँ कि शेख अपने दर्स का आगाज़ फरमाएँ और अपने इल्म से हमें मुस्तफीद फरमाएँ। अल्लाह ताला शेख की हिफाज़त फरमाए, आमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैर, वबारकल्लाहु फीकुम, वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه، وما نهاكم عنه فانتهوا. قابل احترام فضيلة الشيخ مختار احمد مدني حفظه الله، दीगर अहल इल्म, मेरे मोहतरम दीनी भाइयों और काबिल एहतराम और बहनों, हाफिज़ इब्न हजर अल असक़लानी रहिमहुल्लाह की किताब बुलूगुल मराम से उसका आखिरी हिस्सा किताबुल जामे से बाब अतरहीब में मसाइल अखलाक, बुरे अखलाक से तरहीब या डरावा से मुतालिक हदीसें हम एक के बाद एक देख रहे हैं। और मकसूद जैसा कि शेख ने भी बताया यही है कि हम इन बुरे अखलाक से अपने आप को पाक करें ताकि आखिरत में कहीं ये गलतियां, ये बदअखलाकियां हमारे लिए हलाकत का ज़रिया ना बन जाए। आपने देखा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक औरत के बारे में पूछा गया कि वो नमाज़ पढ़ती है, तहज्जुद का अहतमाम करती है, इसी तरह से नफल रोज़े रखती है और सदक़ात भी करती है, लेकिन उसकी वजह से उसके पड़ोसियों को तकलीफ़ होती है, उसकी बदजुबानी की वजह से उसके पड़ोसी परेशान रहते हैं, वो उनको तकलीफ़ देती है। आपने फरमाया ला खैर फीहा या मिन अहलिन नार या हिया फिन नार, कि उस औरत में कोई भलाई नहीं है, वो जहन्नमियों में से है। इसे मालूम होता है कि इंसान बाज़ औक़ात इबादात का अहतमाम करता है लेकिन उसकी बदअख़लाक़ी उसकी इबादत के बावजूद उसके लिए हलाकत का ज़रिया बनती है। तो इससे बात मालूम होती है कि इंसान को चाहिए कि वो दीन के दूसरे मामलात के साथ साथ खुसूसी तौर पर अपने अखलाक की दुरुस्तगी का ख़ास एहतमाम करे और बुरे अखलाक से अपने आप को बचाए। जहाँ अच्छाइयाँ अपने अंदर पैदा करना ज़रूरी है, वहीं ये भी ज़रूरी है कि इंसान देखे कि मेरे अंदर क्या बुराइयाँ हैं, उन बुराइयों से नजात पाना ये भी अल्लाह के यहाँ नजात के लिए, कामयाबी के लिए मतलूब है। आइए आज इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए कुछ और बातें हम देखेंगे जिनसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है और जिन पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वईद भी सुनाई है। हलाकत का आपने ऐलान उस पर किया है कि अगर कोई आदमी ऐसा करता है तो उसके लिए हलाकत है।
حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. حدیث کے الفاظ اس طرح سے ہیں, آپ نے فرمایا, وعن ابن حجر رحم اللہ فرماتے ہیں, وعن عائشة رضی اللہ عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم من ولی من امر امتی شیئا فشق علیہ فاشقق علیہ اخرجہ مسلم. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اور آپ نے بطور دعا یہ بات کہی, اللہ تعالیٰ سے آپ نے دعا کی, آپ نے فرمایا اللہم اے اللہ من ولی من امر امتی شیئا, جو شخص بھی میری امت کے معاملات کا والی بنایا گیا, میری امت کے دینی یا دنیوی معاملات کا ذمہ دار سرپرست بنایا گیا, فشق علی, اور اس انسان نے اس معاملے میں مسلمانوں پر تنگی پیدا کی, ان کو مشقت میں ڈالا, فشقق علی, تو بھی اسے مشقت میں ڈال دے, تو بھی اسے مشقت میں ڈال دے. یعنی جس نے ان کے اوپر جبر کیا, ان پر زیادتی کی, ان کے لیے سختی کی, تو اے اللہ تو بھی اس کے لیے سختی کر. دنیا میں سختی بیماری کے اعتبار سے, عذاب کے اعتبار سے, یا اسی طرح سے دشمنوں کے اعتبار سے, یا کسی بھی اعتبار سے ہو سکتی ہے. آخرت میں سختی جہنم کا عذاب ہے. تو اس حدیث سے بات معلوم ہوتی جس کو امام مسلم نے روایت کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے انسان کے لیے بدعا کی ہے جو مسلمانوں کا سرپرست اور نگراں ہو, ان کا ذمہ دار ہو, اور ان کے دینی دنیوی معاملات اس پر ڈپینڈ کرتے ہوں, اور پھر اس کے بعد میں وہ ان کے لیے سختی کریں, ان کے لیے مصیبت کھڑی کریں, ان کے لیے تنگی پیدا کریں, ان کو تکلیف دیں. تو ایسا انسان چاہے وہ مسلمانوں کا حاکم ہو, یا اسی طرح سے مسلمانوں کے کسی دینی یا دنیوی ادارے کا بڑا ہو, ذمہ دار ہو, یا پھر وہ آدمی اپنے گھر والوں کا ذمہ دار ہو, کسی نہ کسی اعتبار سے اگر وہ لوگوں کا, مسلمانوں کا اور امت کا ذمہ دار بنتا ہے, اور پھر ان کے لیے پریشانی پیدا کرتا ہے, ان پر ظلم کرتا ہے, ان پر سختی کرتا ہے, انہیں تکلیف دیتا ہے, تو ایسا انسان اللہ کے نزدیک مجرم ہے, اور ایسے انسان کے لیے اللہ کے ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا کی ہے. کسی چیز کے لیے, کسی انسان کے لیے بد دعا کرنا اس چیز کی برائی کو اور بڑھا دیتا ہے. ہر برائی پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا نہیں کی ہے, لیکن اگر کسی برائی پر آپ بد دعا کر رہے ہیں تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اولاً وہ برائی جائز نہیں ہے, حرمت کی دلیل اس کی ہے, صرف منع نہیں ہے بلکہ حرام بھی ہے, یعنی اتنا بڑا منع ہے کہ وہ حرام ہے. مزید یہ کہ وہ کوئی معمولی حرام نہیں ہے بلکہ ایسا حرام ہے جس پر آپ ناراض ہو کر سختی سے اس کے لیے بد دعا کر رہے ہیں. تو کسی بھی چیز کی برائی کو, سنگینی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت آپ کی بد دعا اور بڑھا دیتی ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ کوئی معمولی مسئلہ نہیں ہے بلکہ بڑا سنگین معاملہ ہے. لیکن یہاں جو حدیث ہم نے پڑھی جو امام مسلم کی روایت ہے, ابن حجر نے اس کو بالاختصار روایت کیا ہے. اس میں پوری دعا جو ہے دونوں طرف سے ہے, یعنی وعید بھی ہے اور اس میں ترغیب بھی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دعا کی ہے وہ کیسی ہے, اللہم من ولی من امر امتی شیئا فشق علیہم فاشقق علیہ, اے اللہ میری امت میں سے جو شخص میری امت کے کچھ معاملات کا یا سارے معاملات کا, یہاں پر شیئا ہے, کسی ایک معاملے میں بھی وہ ذمہ دار ہو, کسی ایک معاملے میں بھی وہ ذمہ دار ہو, تو امت کے کسی معاملے میں وہ ان کا والی بنایا جائے, اور فشق علیہم, اور وہ ان کے لیے مشقت کھڑی کر دے, انہیں مشقت میں ڈال دے, تو فشقق علیہ, اے اللہ تو بھی اس کے لیے تنگی کر, تو بھی اس کے لیے سختی کر, تو بھی اسے مشقت میں ڈال دے. اور اس کے بعد آپ نے ایک دوسری دعا بھی کی, آپ نے فرمایا ومن ولی من امر امتی شیئا فرفق بهم فرفق به, اور آپ نے ایک اور دعا کیا, آپ نے فرمایا, جو یہاں ابن حجر نے اس کو ذکر نہیں کیا ہے کیونکہ ترہیب کا باب ہے, لیکن انہوں نے اتنا ہی حصہ ذکر کیا جو غلطی سے متعلق ہے. لیکن پوری حدیث میں ایک اور دعا ہے, وہ کیا ہے کہ اور میری امت کے کسی معاملے میں کوئی شخص ذمہ دار بنایا گیا, والی بنایا گیا,
فرفق بهم، اور اس نے ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ کیا، رفق کا معاملہ کیا، فرفق بہ، اللہ تو بھی اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ کر. معلوم ہوا کہ یہ دونوں طرح سے ہے، اگر وہ امت کے لیے سختی کرے تو اللہ کے ہاں سے اس کے لیے سختی کا کی وعید ہے، اگر وہ امت کے لیے نرمی کا معاملہ کرے، ان کے لیے آسانی اور تیسیر کا معاملہ کرے، ان کے لیے کشادگی کا معاملہ کرے، تو ایسے انسان کے لیے بھی اللہ کے ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے کہ اللہ اس کے لیے بھی تو نرمی کا معاملہ کر، یعنی آخرت میں سزا سے اس کو محفوظ رکھ، آخرت میں اس کے لیے عذاب سے اس کو محفوظ رکھ. تو یہ دعا آپ کی اس انسان کے لیے ہے. امام مسلم نے کتاب الامارہ میں اس کو ذکر کیا ہے اور حدیث نمبر 1828 پر یہ روایت موجود ہے. علامہ صنعانی رحمہ اللہ اس بارے میں کہتے ہیں، اس حدیث کے تعلق سے کہتے ہیں، والحدیث دلیل علی انہ یجب علی الوالی تیسیر الامور علی من ولیہم والرفق بہم. کہتے ہیں یہ حدیث اس بات کی دلیل ہے کہ مسلمانوں کا جو بھی والی ہو، ان کے کاموں کا نگراں ہو، ذمہ دار ہو، اس کو چاہیے کہ وہ جن پر بھی ذمہ دار بنایا گیا ہے ان کے لیے امور میں آسانی کریں اور ان کے لیے ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ کریں، کاموں کو ان کے لیے آسان کریں، غیر ضروری طور پر ان کے لیے یعنی مصیبت کھڑی نہ کریں، تنگیاں پیدا نہ کریں، ان کو تکلیف میں نہ ڈالیں، زبردستی ان کو پریشان نہ کریں. وَمُعَامَلَتُهُمْ بِالْعَفْوِ وَالصَّفْحِ وَإِيثَارِ الرُّخْصَةِ عَلَى الْعَزِيمَةِ فِي حَقِّهِمْ. اور اس کے لیے چاہیے، اسے چاہیے کہ وہ ان کے ساتھ درگزر کا معاملہ کرے اور ان کی غلطیوں پہ وہ ان کا مواخذہ نہ کریں، درگزر کریں، اور ان کے لیے عزیمت کے بالمقابل وہ رخصت کا معاملہ کرے، غیر ضروری طور پر انہیں ہمیشہ یعنی سخت کام کی طرف نہ ڈالے، بلکہ جہاں شریعت میں ان کے لیے نرمی ہے وہ نرمی ان کے لیے باقی رکھیں، یعنی کہ ہر چیز میں وہ یعنی عزیمت کا پہلو اختیار کریں، ہر چیز میں مجاہدہ ہی کریں، جہاں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے آسانی رکھی ہے وہ آسانی بھی اختیار کریں. لِأَلَّا يُدْخِلَ عَلَيْهِمُ الْمَشَقَّةَ، ایسا نہ ہو کہ کہیں وہ اپنی اس عزیمت کی وجہ سے مسلمانوں کو مشقت میں ڈال دے. وَيَفْعَلَ بِهِمْ مَا يَجِبُ أَن يَفْعَلَ بِهِ اللَّهُ، اور وہ ان کے ساتھ ویسا معاملہ کرے جیسا کہ وہ خود اپنے بارے میں چاہتا ہے کہ اللہ اس کے ساتھ معاملہ کرے. اپنے بارے میں وہ اللہ سے کیا چاہتا ہے؟ سختی چاہتا ہے؟ نہیں، تو پھر وہ لوگوں کے ساتھ بھی سختی نہ کرے بلکہ نرمی کرے تاکہ اللہ بھی اس کے ساتھ نرمی کرے، وہ لوگوں کو معاف کرے تاکہ اللہ بھی اس کو معاف کرے، لوگوں کے ساتھ یعنی تیسیر کا معاملہ کرے، ان کے لیے کاموں کو آسان بنائے، مشقت میں نہ ڈالے ان کو، تاکہ اللہ بھی اس کے لیے آسانی پیدا کرے. سبل السلام میں علامہ صنعانی نے یہ بات کہی ہے. آپ دیکھیں خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے ذمہ دار تھے، آپ نہ صرف نبی تھے بلکہ مسلمانوں کے حاکم بھی تھے، آپ حدود کو نافذ کرتے تھے، آپ حکم دیتے تھے، جنگوں کے لیے فوجیں بھیجتے تھے، آپ مسلمانوں کے جھگڑوں کے لیے قاضی کے طور پر ان کے مسائل کو حل کرتے تھے، تو آپ لوگوں کے سرپرست تھے، نگران تھے، آپ کے ذمے بہت سارے امور مسلمانوں کے، بلکہ تقریباً سارے امور آپ کے ذمے تھے، جو سیاسی سماجی مسائل آپ کے ہاتھ میں تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج کیا تھا؟ آپ دیکھیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری حدیثیں ہیں، لیکن دو حدیثیں اس میں ہم دیکھیں گے. آپ نے ایک حدیث میں فرمایا، لولا ان اشق علی المؤمنین، لولا ان اشق علی المؤمنین لامرتهم بالسواك عند كل صلاه، اگر مجھے اہل ایمان پر مشقت کا خوف نہیں ہوتا، اگر مجھے اس بات کا اندیشہ نہیں ہوتا کہ مسلمان مشقت میں پڑ جائیں گے، تو میں انہیں ہر نماز کے لیے مسواک کا حکم دیتا. مسواک ایک اچھی چیز ہے کہ بری ہے؟ اچھی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کا اہتمام کرتے تھے، لیکن یہ نہیں کہ انسان خود اگر کوئی چیز کرتا ہے تو سب پر اس کو لازم کر دے. بعض اوقات کوئی نیکی ہم کرتے ہیں تو اس نیکی میں بڑھ چڑھ کے ہم چاہتے ہیں کہ ہر آدمی وہ کرے، چاہے اس کو کتنی تکلیف کیوں نہ ہو، لیکن بہت ساری دوسری نیکیاں جو ہم چھوڑتے ہیں اور دوسرے کرتے ہیں، اس بارے میں ہم خاموش رہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ نیکیاں کرنے والے تھے، لیکن آپ سختی اپنے لیے اختیار کرتے تھے، دوسروں کے لیے نہیں. اسی لیے آپ نے کیا کہا کہ اگر مجھے مسلمانوں پر، اہل ایمان پر مشقت کا خوف نہیں ہوتا، تو میں انہیں حکم دیتا کہ وہ ہر نماز کے لیے مسواک کریں. لیکن ظاہر بات ہے کہ ہر نماز کے لیے مسواک کرنا، اتنا وقت انسان کو ملے کہ جماعت نہ چھوٹے، یا مسواک تلاش کر کے لایا آدمی کسی کے پاس نہیں ہو،
तो गुनहगार हो जाएगा, तो ऐसे इंसान के लिए मशक्कत और तंगी और सख्ती पैदा हो जाएगी। तो आपने वो साथ रखी, करो, लेकिन हुक्म आपने नहीं दिया, तरगीब उसकी दी आपने। तो इस तरह से मालूम होता है यह हदीस इमाम अल-बुखारी मुस्लिम दोनों ने रिवायत की और अल्फाज मुस्लिम के हैं। बुखारी हदीस नंबर 887 और मुस्लिम में हदीस नंबर 252 पर यह हदीस मौजूद है, अल्फाज मुस्लिम के हैं। अला मोमिनीन का लफ्ज़ मुस्लिम की रिवायत में है, तो अला उम्मती के अल्फाज बुखारी मुस्लिम दोनों में है। तो इस हदीस से बात मालूम होती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मुसलमानों के लिए मशक्क़त पसंद नहीं करते थे। इसी तरह से आपने फरमाया इन्नी लअकूमु फिस्सलाह, मैं नमाज के लिए खड़ा होता हूँ, यानी जमात की नमाज होती है, मैं नमाज लोगों को पढ़ाने के लिए खड़ा होता हूँ। उरीदु अन उतव्विल फीहा, मैं चाहता हूँ, मेरी नीयत होती है कि मैं लंबी नमाज पढ़ाऊँ। फअस्मउ बुका अस्सबी, लेकिन मुझे किसी बच्चे के रोने की आवाज़ सुनाई देती है। फअतजव्वजु फी सलाती कराहियत अन अशुक अला उम्मी, तो मैं अपनी नमाज को क्या कर देता हूँ, मुख्तसर कर देता हूँ, इस चीज़ को नापसंद करते हुए कि कहीं ये चीज़ उसकी माँ के लिए मशक्क़त का सबब न बने। आपने कहा ना कि जो मुसलमानों के लिए मशक्क़त पैदा कर दे, उनके लिए सख्ती और तंगी लाए, अल्लाह तू उसके लिए भी तू तंगी कर दे, उस पर भी तू सख्ती कर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या नहीं पसंद कर रहे हैं, उसकी माँ के लिए मशक्क़त पैदा हो जाएगी, आप पसंद नहीं करते थे। मालूम हुआ कि मुसलमानों के लिए जब कोई जिम्मेदार मुसलमानों पर हो तो वो बेवजह की सख्ती उन पर न ला दे। यानी बेवजह मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बाज चीज़ें सख्त हैं, मशक्क़त उसमें है। जैसे कोई आदमी घर का जिम्मेदार है या मुसलमानों की हुकूमत का वाली है, वो कह दे कि ठीक है कोई फजर की नमाज ना पढ़े तो चलेगा। जैसे आदमी अपनी बीवी से कहे भाई आप बहुत दिन भर मेहनत करती हो, मेरे बच्चों की सारी कपड़े धोने से लेके सारी खिदमत करती हो, तो फजर की नमाज तुम्हारी छूट गई चलेगा, बाकी लोगों की नहीं छूटना चाहिए। क्या वह ऐसी नरमी कर सकता है? नहीं। अल्लाह के फराइज में कोई आदमी नरमी नहीं कर सकता, आसानी नहीं दे सकता है। इसी तरह से कोई आदमी अपने बालिग बच्चों के बारे में कहे कि तुमसे जितने रोजे हो सकते रखो, वो नहीं कर सकता इस तरह से, बल्कि उनको क्या चाहिए कि वो रोजे रखें, बालिग हो चुके हैं, उन पर फर्ज है रोजा, लिहाजा उन पर सख्ती की जाएगी। हाँ, लेकिन जो छोटा बच्चा है, अभी 5 साल भी उसके मुकम्मल नहीं हुए, अब मार पीट के उसको आप सब घर में रोजा रख रहे हैं, अब डांट डपट करके उसको भी रोजा रखवा दिया, नहीं, उसको आप तरगीब दीजिए, उसको तरगीब देंगे, उस पर सख्ती नहीं करेंगे, उस पर लाजिम नहीं करेंगे आप कि वो 5 साल का लेकिन फिर भी रोजा रखे, अगर एक भी रोजा छोड़ दे तो उसको सजा मिले। या इसी तरह से अगर कोई बच्चा है, मिसाल के तौर पर उसने ग्लास फोड़ दिया, आपका मोबाइल गिरा दिया और उसमें उसका शीशा फूट गया, उसका ग्लास क्रैक हो गया, अब आप क्या कर रहे हैं, उसको धूप में खड़ा कर दिया आपने पूरा दिन, वो दोपहर गर्मी के मौसम में वो दोपहर में धूप में खड़ा हुआ है, ये आप नहीं कर सकते। लेकिन वो गाली दे रहा है, वो गानों पर नाच रहा है और आप उसको नसीहत कर रहे हैं। तो बाज़ औक़ात हमारे यहाँ पर ये आदमी तवाज़ुन होता है, इम्बैलेंस होता है तरबियत में। घर का जो जिम्मेदार है वो ये देखे कि शरीयत ने कहाँ सख्ती की है, वहाँ सख्ती होना चाहिए, सबको उठाया जाएगा फजर की नमाज के लिए, चाहे किसी को कितनी थकन क्यों ना हो, उसमें नरमी नहीं करेंगे कि भाई उड़ा के सो जाओ, बहुत थक के आया है, रात भर जाग रहा था, दोस्तों में बैठा हुआ था, बालिग बच्चा है, तो अब नींद उसकी अभी पूरी नहीं हुई तो कॉलेज जाना है उसको, तो ये आप नहीं कर सकते, वहां सख्ती करनी पड़ेगी। तो जहां शरीयत ने सख्ती रखी वहां सख्ती है, लेकिन जबरदस्ती की अपनी तरफ से सख्ती आदमी करने लग जाए ये ठीक नहीं है, यह मुराद ये है। वरना ये ना समझे कोई आदमी कि भाई दीन में सबके साथ नरमी करना चाहिए, फिर बच्ची है उसका दम घुटता है अगर तो उसको कहें कि चेहरा खुला रख के तो कॉलेज जा, नहीं, बाजार में जा चेहरा खुला रख क्योंकि उसको घुटन होती है, नहीं, उसको चेहरा ढांपना पड़ेगा, राज कौल के मुताबिक चेहरा ढांपना लाजिम है, औरतों को चेहरा भी ढांपना चाहिए। तो ये बात याद रखें कि यहाँ पर यानी आगे इंशाल्लाह आखिर में हदीस भी आएगी एक, जो अगर आज मौका मिला तो इंशाल्लाह हदीस हम देखेंगे, उसमें भी ये बात शेख इब्न उसैमीन ने उस पर इस्तदलाल किया है। तो यहाँ ये बात हमने सीखी कि जो मुसलमानों पर सख्ती करे, अल्लाह ताला से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके लिए दुआ की कि अल्लाह तू उस पर सख्ती कर, और जो उनके लिए नरमी करे अल्लाह तू भी उन पर क्या कर, उनके साथ नरमी का मामला कर। आप देखिए मामला और ज्यादा संगीन हो जाता है जब मुसलमानों का हाकिम
या मुसलमानों का कोई जिम्मेदार, चाहे वो गवर्नर हो या कोई अमीर हो या कोई भी हो, उनके साथ में जुल्म ज्यादती का मामला करने लगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अशद्दु अन्नास यौमल क़ियामति अज़ाबन इमामुन जाइर। अल्लाह के यहाँ क़ियामत के दिन लोगों में सबसे ज्यादा अजाब का मुस्तहिक वो होगा जो जालिम बादशाह हो। क़ियामत के दिन सबसे ज्यादा सख्त अजाब उसको होगा जो एक जालिम बादशाह हो। एक जालिम बादशाह को सबसे ज्यादा सख्त अजाब होगा। क्यों? लोगों पर उसने जुल्म किया, लोगों को उसने मुशक्कत में डाला, लोगों को उसने तकलीफ दी, तो जब उसने लोगों के साथ जुल्म ज्यादती का मामला किया, अल्लाह ताला भी उसके ऊपर क्या करेगा, उसके ऊपर अजाब डालेगा। तूने लोगों के लिए सख्ती की, अल्लाह भी तेरे ऊपर सख्ती करेगा। इस हदीस को इमाम अबू याला और इसी तरह से इमाम तबरानी ने अल औसत में रिवायत किया है, सही अल जामे सगीर हदीस नंबर 1001। तो ये हदीस हसन दर्जे की है। इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सिनफानि मिन उम्मती लन तनालहुमा शफाअती। मेरी उम्मत में दो ग्रोह हैं, मेरी उम्मत में दो तबके हैं, दो किस्म के लोग हैं, उनको मेरी शफाअत नसीब नहीं होगी, उनको मेरी सिफारिश नहीं मिलेगी। कौन है वो लोग? इमामुन वलूमुन गशूमुन। ऐसा इमाम, मुसलमानों का इमाम से मुराद हाकिम होता है, बादशाह या जो भी बड़ा आदमी होता है जिसके पास कानून के निफाज की ताकत होती है। इमामुन वलूमुन गशूम। वलूम कौन है? जुल्म करने वाला। गशूम कौन है? उलमा ने कहा गशूम से मुराद है सख्त दिल और सख्त मिजाज, कि जुल्म भी करता है और बातचीत में भी बड़ा सख्त मिजाज है और दिल भी उसका सख्त है। उसके दिल में किसी के लिए रहम नहीं है, उसकी बात में किसी के लिए नरमी नहीं है, और उसके सलूक में लोगों के लिए जुल्म ही जुल्म है। ऐसा आदमी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश का हकदार नहीं होगा, नंबर एक। नंबर दो कौन? वकुल्लु गालिन मारिकिन। और हर वो शख्स जो गुलू करे और क्या करे, मारिकिन शरीयत की हदें हलांग जाए। गुलू करे, अंबिया औलिया की शान को इतना बढ़ा दे कि अल्लाह के बराबर बना दे, या दीन के मामलात में गुलू करे, जो चीज़ जायज उसको हराम कर दे, या गुलू करे कि जो चीज़ मुस्तहब है उसको फ़र्ज़ के दर्जे में ले जाए, लोगों पर ज़बरदस्ती करने लगे कि उसको करें, तो गुलू करने लगे दीन के मामले में। और मारिकिन कि शरीयत के मामले में क्या करें, हदें पार कर जाए, जहां रुकने के लिए कहा गया था नहीं रुके, बल्कि क्या करे, दीन के दायरे से बाहर निकल जाए। मरका यानी मारिक जो कहते हैं, यमरुकून मिन अद्दीन, खवारिज के बारे में आपने कहा था, कमा यमरुकु सम्हु मिन अर्रमिया, कि वो दीन से ऐसे निकल जाएंगे बाहर जैसे एक तीर शिकार में फंस के उसके पार निकल जाता है। तो मारिकिन से मुराद वो दीन से बाहर निकल जाएंगे, आजाद मिजाज हो जाएंगे, दीन में गुलू भी करेंगे और दीन की हदें फलांग के बाहर निकल जाएंगे। ऐसे जो लोग हैं वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश से महरूम रहेंगे। इमाम तबरानी ने अल कबीर में इसको रिवायत किया है, सही अल जामे सगीर हदीस नंबर 3798 और हदीस हसन है। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन शर्र अर्रिआई अल-हुतमा, इन शर्र अर्रिआई अल-हुतमा। सबसे बदतरीन चरवाहे वो हैं जो अपने भेड़ बकरियों पर या जो भी जिनके वो सरपरस्त हैं, जिनके वो चरवाहे हैं, उनके साथ में सख्ती का मामला करें, उनके लिए तकलीफ का जरिया बने। उलमा ने कहा, ये सही मुस्लिम की हदीस है, हदीस नंबर 1830। इस हदीस के बारे में उलमा ने कहा, इससे मुराद कौन लोग हैं जो अपनी रईयत पर जुल्म करते हैं, उन पर रहम नहीं करते। जैसे एक चरवाहा है, उसके पास जानवर होते हैं, वो उनको पानी पिलाने के लिए खिलाने के लिए जब ले जाता है तो उनकी रियायत नहीं करता है, उनके लिए नरमी और राहत का मामला नहीं करता है, बल्कि उनको हांक के गलत तरीके से ले जाता है और उनकी जरूरत पूरी नहीं करता है, उन पर रहम नहीं करता बल्कि जुल्म करता है। तो ऐसा चरवाहा ये सबसे बदतरीन चरवाहा है। अहले इल्म ने कहा कि यहाँ मुराद अल्लामा मुनावी वगैरह कहते हैं कि वहादा मिन अम्सालिल मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तआरा लिल वाली अर्राई, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यानी जो मुसलमानों की रईयत का वाली होता है,
उसके बारे में मिसाल के तौर पर आपने बात कही कि वो भी एक चरवाहे की तरह होता है, उसका काम बकरियों की हिफाजत है, भेड़िए से उनको बचाना, शर से बचाना भेड़िए से, और इसी तरह से उनकी भूख प्यास है उसकी निगरानी करके उनको मुहैया करना, वो फराहम करना। इसी तरह से मुसलमानों का जो हाकिम होता है, चाहे पूरी उम्मत का मुसलमानों का हाकिम खलीफा हो या फिर किसी एक इलाके का कोई जिम्मेदार हो, तो ऐसे इंसान के लिए ज़रूरी होता है कि वो मुसलमानों को शर से बचाए, चाहे वो शर दीनी हो या दुनियावी हो, बीमारी के अतबार से हो या सैलाब और फसाद के अतबार से हो, या फिर वो कुफ्र शिर्क के सैलाब की तरह हो, उससे भी बचाना उसका काम होता है। और इसी तरह से उनकी ज़रूरतें फराहम करना उनको होता है, चाहे वो मादी अतबार से हों, खाना पीना लिबास घर वगैरह जितनी चीज़ें हैं, या फिर इसी तरह से दीनी चीज़ें हैं कि उनके लिए किताब सुन्नत के इल्म का आम करना, ताकि इसको वो हासिल करके उसको सीख कर वो अपनी ज़िंदगी की इसलाह करें, उनकी तरबियत का निज़ाम वो करें। तो बदतरीन चरवाहा वो है जो अपने मातहतों के लिए खैर ख्वाह ना हो, उनकी रियायत ना करें, बल्कि उन्हें क्या करें, उन्हें तबाह कर दें। अरबी ज़ुबान में अलहतम के माना कसर के होते हैं, तोड़ देना। तो उनके लिए जो है, उनके लिए यानी तबाही का जरिया बन जाए अपने लोगों के लिए। तो ऐसा इंसान बदतरीन चरवाहा है, जो काम उसको सौंपा गया था वो उसने नहीं किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सिनफान मिन अहलि नार लम अराहुमा, मेरी उम्मत में दो लोग हैं, दो किस्म के लोग हैं, मैंने उन्हें नहीं देखा। कौमुन यानी ये कौन लोग हैं, ये जहन्नमी लोग हैं। सिनफान मिन अहलि नार, मेरी उम्मत के दो तबके जो जहन्नमी हैं, मैंने उन्हें नहीं देखा है। ये कौन लोग हैं, कौमुन माहुम सियातुन कअज़नाबिल बकरी यद्रिबून बिहा अन्नास। एक तो वो लोग हैं जो मुसलमानों के ऊपर हाकिम वगैरह हों या उनके जिम्मेदार हों या जो भी लोग हों, मालिक हों, और उनके हाथ में बैल की दुम की तरह चाबुक हो, और वो क्या करें, यद्रिबून बिहा अन्नास, और उन यानी चाबुक के से वो लोगों को मार पीट रहे हों, उनकी पिटाई कर रहे हों, यानी जुल्म कर रहे हों लोगों के ऊपर, कोड़े उनके हाथ में हो और वो क्या कर रहे हों, लोगों की पिटाई कर रहे हों, मार रहे हों उनको। वनिसा उनका सियातुन आरियातुन मुमिलातुन माइलात, और दूसरा तबका कौन है, जहन्नमी, जिसको मैंने नहीं देखा, वो औरतें जो लिबास पहने हुए भी हों लेकिन उसके बावजूद बरहना, वो पहनी हुई हों लेकिन उसके बावजूद भी औरियानियत की शिकार हों। मुमिलातुन माइलात, मुमिलातुन माइलात के कई माना उलमा ने जिक्र किए हैं, एक माना उसमें ये है कि वो खुद भी मायल हों ख्वाहिश नफ्स की तरफ और दूसरों को भी मायल करने वाली हों उन ख्वाहिशात की तरफ, उनका मेलान बुराइयों की तरफ हो और उन बुराइयों की तरफ अकेली न जाएं, बल्कि दूसरी औरतों को भी या मर्दों को भी उन बुराइयों की तरफ, जिना या इसकी सारी जो शक्ल सूरतें हैं उनकी तरफ मायल करने वाली हों अपनी जीनत के जरिए से। रुउसुहुन्ना कअस्निमतिल बुख्तिल माइला, उनके सरों का हाल ये हो कि गोया के यानी बुख्ती ऊंट जो होता है उसकी कोहान की तरह उनके सर हों, सरों पर जुड़े इस तरह से बनाएं कि बिल्कुल वो कोहान जो ऊंट की हम्प होता है कैमल का, उस तरह से उनके सर उठे हुए हों, ऐसे बाल बनाएं। ला यदखुलनल जन्नता वला यजिदन रिहाहा, ये औरतें या ये लोग, ये औरतें खास यहाँ पर यदखुलना है कि ये औरतें जन्नत में नहीं जाएंगी बल्कि इन्हें जन्नत की खुशबू भी नसीब नहीं होगी। वह इन्ना रिहा लयूजदु मिन मसीरति कदा व कदा, हालांकि जन्नत का मामला ये है कि उसकी खुशबू इतनी दूर से महसूस होती है, खुशबू इतनी दूर तक पहुंच जाती है कि इतने फासले पर भी हो तो खुशबू मिलेगी उसको, लेकिन ऐसी औरतों को जन्नत में जाना तो दरकिनार, इनको जन्नत की खुशबू भी नसीब नहीं होगी। मुराद ये है कि जन्नत से बहुत दूर रहेंगी, जन्नत के करीब भी नहीं जा सकती, अंदर जाना तो बहुत दूर की बात है। इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने किताब लिबास व ज़ीना में रिवायत किया है, हदीस नंबर 2128। इस हदीस से बात मालूम होती है कि ये दो लोग जहन्नमी हैं, जिनमें एक जुल्म करने वाले और दूसरे शहवात का दरवाज़ा मर्दों के लिए और उम्मत के लिए खोलने वाले, एक मर्द हैं एक औरतें हैं। तो मर्दों में कौन, जो लोगों पर जुल्म करने वाले, हो सकता है किसी मुल्क की खातून भी कोई बन जाए ऐसी जो जालिम हो, तो जो भी मुसलमानों का हाकिम हो, तो ऐसा इंसान
اگر ظلم کرتا ہے لوگوں کے اوپر تو ایسا انسان اللہ کے نزدیک جہنمی ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ لوگ جہنم میں جانے والے ہیں. اور اسی طرح سے عورتیں جو اپنی زینت کا اظہار کریں تاکہ لوگوں کو اپنی طرف مائل کریں اور خود ان کا میلان بھی شہوات کی طرف اور بے حیائی کی طرف ہو, تو ایسی عورتوں کے لیے بہت سخت وعید اس حدیث میں ہے. خاص طور سے وہ خواتین جو ٹک ٹاک اور اس طرح کی جتنی بھی سوشل میڈیا پہ مردوں کے سامنے آ کر اپنی زینت کا اظہار کر کے ان کے لائکس کی بھیک لینے کے لیے یہ سب کچھ کرتی ہیں, ان کو سوچنا چاہیے کہ وہ اس بھیک کے بدلے میں کیا دے رہی ہیں اور انہیں کیا مل رہا ہے. یہ بہت گندی چیز ہے جو اس دور میں یعنی موبائل فون کے ذریعے سے پیدا ہوئی ہے. مسلمان عورتوں کی یہ چیز ان کو زیب نہیں دیتی ہے. مسلمان عورت کو بہت عزت دی اللہ تعالیٰ نے, اس کو اس عزت کا پاس و لحاظ کرنا چاہیے. اس کی عزت اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے نمایاں کرنے میں نہیں ہے بلکہ اپنی پرائیویسی کو باقی رکھنے میں ہے. اس کی بیوٹی, اس کی خوبصورتی نمائش کے لیے نہیں, اس کو یاد رکھنا چاہیے. تو یہ بات حدیث سے بات معلوم ہوتی کہ ایسی عورتیں اچھی نہیں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اشد الناس عذابا یوم القیامت اشد الناس عذابا للناس فی الدنیا, قیامت کے دن اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ عذاب کے حقدار وہ لوگ ہوں گے, سب سے زیادہ عذاب میں مبتلا وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں لوگوں کو سب سے زیادہ عذاب دینے والے. دنیا میں جو لوگ دوسرے لوگوں کو عذاب دینے والے ہوں, تکلیف دینے والے ہوں, پریشان کرنے والے ہوں, قیامت کے دن ایسے لوگ اللہ کے نزدیک زیادہ عذاب کے حقدار ہوں گے. جیسی برائی ویسی سزا. ایک عام قاعدہ ہے جس کو علماء نے مختلف احادیث اور آیات کی روشنی میں بیان کیا, یہ مسلمہ قاعدہ ہے کہ الجزاء من جنس العمل, الجزاء من جنس العمل, کہ جزا اس عمل ہی کی جنس سے ہوتی, جیسا آدمی کرتا ہے ویسا بھرتا ہے, جیسا گناہ ہوتا ہے اسی کی قبیل سے سزا ہوتی ہے. اب کئی حدیثوں میں آپ کو یہ دیکھنے ملے گا. تو جیسے لوگوں پر یہ ظالم تھا دنیا میں, آخرت میں اللہ تعالیٰ اس پر بھی عذاب دے گا, اس کو عذاب دے گا کیونکہ یہ لوگوں کو عذاب دیتا تھا. تو یہ بھی بڑا سخت معاملہ, اس سے بچنا چاہیے. لوگوں کو عذاب نہیں دینا چاہیے, لوگوں پر یعنی مشقت میں نہیں ڈالنا چاہیے لوگوں کو, بے وجہ نہیں. ہاں, اس کا یہ مطلب نہیں کہ شریعت کا نفاذ نہ ہو, کہ کوئی چوری کرتا ہے اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا, کوئی زنا کرتا ہے اس کو سنسار کیا جائے گا, کوئی قتل کرتا ہے قتل کے بدلے حکومت اس کو قتل کی سزا دے گی. اس میں آسانی نہیں کر سکتے ہیں کہ کوئی کہے کہ نہیں, ساری شرعی حدود کو لوگوں پر نرمی کرو اور شرعی حدود کو ساقط کر دو, نہیں ہو سکتا ہے. بلکہ لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کے لیے, عام لوگوں کی حفاظت کے لیے مجرم کو سزا ملنا ان عام لوگوں پر رحم ہے, بلکہ ایک اعتبار سے اس مجرم پر بھی رحم ہے, کیونکہ یہ اس کے لیے دنیا میں کفارہ بن جائے گا اور آئندہ گناہ سے بچنے کا ذریعہ بھی بنے گا. تو شرعی حدود کا نفاذ کرنا ضروری ہے, چاہے اس میں سختی دکھائی دے, یہ بھی یاد رکھا جائے. تو اس حدیث کو امام احمد اور امام بیہقی نے شعب الایمان میں اور امام الطبرانی نے روایت کیا ہے, اور الصحیحہ میں حدیث نمبر 1442 پر شیخ الالبانی کہتے ہیں حدیث صحیح ہے. کیا حدیث ہے؟ کہ لوگوں پر جو دنیا میں عذاب دینے والے ہوتے ہیں, کہ وہ راوی کہتے ہیں کہ مر رب الشام علی اناس وقد اقیم فی الشمس, حشام ابن حکیم ابن حزام صحابی ہے, شام ملک شام میں جب وہ گئے تو ان کا گزر کچھ لوگوں پر ہوا, وقد اقیم فی الشمس, دھوپ میں ان کو کھڑا کیا تھا کسی نے, وصب علی رؤوسہم الزیت, اور سر پر تیل جو ہے مڑا ہوا تھا ان کے, تیل دھوپ میں ظاہر بات ہے تیل سر پہ لگا تو اور زیادہ تکلیف ہوتی ہے, تو دھوپ میں کھڑے کر کے ان کے اوپر سب جو ہے تیل ڈالا گیا تھا. فقال ما هذا, انہوں نے کہی کیا ہے, قیل یعذبون فی الخراج, یعذبون فی الخراج, اور ایک روایت میں ہے کہ قالوا حبسوا فی الجزیہ, کہ انہوں نے جزیہ نہیں دیا ہے, لہذا جزیہ نہیں دینے کی سزا میں انہیں دھوپ میں کھڑا کیا گیا. اس طرح سے وہ یہاں کی فقال اما انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول
ان اللہ یعذب الذین یعذبون فی الدنیا, کہا کہ نہیں, میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, جہاں تک کہ میری یادداشت ہے, میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا ہوں کہ جو لوگ دوسروں کو دنیا میں عذاب دیتے ہیں آخرت میں انہیں عذاب ہوگا. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو عذاب دیتا ہے جو لوگوں کو دنیا میں عذاب دیتے ہیں. اللہ کے عذاب کے مستحق وہ لوگ ہیں جو دنیا میں لوگوں کے لیے عذاب بن جائیں, لوگوں کو عذاب دیں. مسند احمد, یہ مسلم کی روایت ہے, مسند احمد کی روایت میں اور تھوڑا آگے ہے, کیا ہے, وہ امیر الناس یومئذ عمیر ابن سعد علی فلسطین, اس وقت میں لوگوں کے امیر فلسطین میں عمیر ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ تھے. قال فدخل علیہ, یہ خود چل کے ان کے پاس گئے, فحدثه, اور یہ حدیث ان سے بیان کی, فخل سبیلہم, تو انہوں نے ان سب لوگوں کو چھوڑ دیا. وہاں کے جو امیر تھے انہوں نے کیا کیا, سارے لوگ کا جواب تھی, یعنی یہ چیز مناسب نہیں ہے. اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اسلام میں غیر مسلموں کے ساتھ بھی ظلم جائز نہیں ہے, اتنا بھی نہیں کہ واقعی جو کام انہوں نے کرنا چاہیے تھا ڈیفالٹر کے طور پر انہیں دھوپ میں کھڑا کیا جائے, یہ بھی ان کے ساتھ نہیں کرنا چاہیے. ان کے ساتھ ایسا تعذیب کا معاملہ کرنا ٹھیک نہیں. دیکھیے صحابہ کتنے انصاف والے لوگ تھے, وہ غیر مسلم جزیہ مسلمان سے نہیں لیتے ہیں, وہ غیر مسلموں سے لیا جاتا ہے, لیکن صحابی نے کہا کہ دیکھو میں نے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث سنا ہوں, وہ حدیث عام ہے, کسی خاص معاملے میں نہیں کہ جزیہ لیں نہیں لیں, اس معاملے میں سزا دیں کہ نہیں دیں. آپ نے کہا جو لوگ دنیا میں لوگوں کو عذاب دیتے ہیں اللہ ان کو عذاب دے گا, اور جا کے وہاں کے جو امیر ہیں ان سے سفارش کی یا ان سے ان کو تنبیہ کی, یہ حدیث سنائی, اور پھر اس امیر نے بھی کیا کیا, ان لوگوں کو چھوڑ دیا, فخلا سبیلہم, انہیں چھوڑ دیا. امام مسلم نے البر والصلہ والآداب میں اس حدیث کو روایت کیا ہے, حدیث نمبر 2613, اور مسند احمد میں بھی حدیث ہے, حدیث نمبر 15330, اور حدیث صحیح ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں, اربعۃ یبغضہم اللہ تعالی, چار لوگ ہیں کہ جن سے اللہ تعالیٰ بغض رکھتا ہے, دشمنی رکھتا ہے, نفرت رکھتا ہے. البیاء الحلاف, چار لوگ کون ہیں, البیاء الحلاف, قسمیں کھا کھا کر اپنا سودا بیچنے والا, جوتے بیچ رہا ہے, فلاں چیز کپڑے بیچ رہا ہے, قسمیں کھا کے بیچ رہا ہے, اللہ کی قسم ہم کو اتنا ہی فائدہ ملتا ہے اس کے اندر, اور جھوٹ بولتا ہے, اکثر جھوٹ بولتے ہیں, تو قسمیں کھا کھا کر بیچنے والا. والفقیر المختال, ایسا فقیر جو اکڑ سے چلتا ہو, فقیر بھی ہے اور اس میں کیا ہے, اکڑ بھی ہے, اکڑ کے ساتھ چلتا ہے, ایسا فقیر, تو فقر انسان کو نرم کر دیتا ہے, مصیبت پریشانی تنگ دستی انسان کو نرم کرتی ہے, لیکن وہ ایسا فقیر ہے کہ اس کے اندر کیا ہو, گھمنڈ ہو, اکڑ ہو, ایسا آدمی بھی اللہ اس سے نفرت رکھتا ہے, اس سے بغض رکھتا ہے. والشیخ الزانی, بوڑھا زناکار, بڑھاپا شہوتیں اس میں ماند پڑ جاتی ہے, لیکن بوڑھا ہونے کے باوجود بھی وہ کیا کرے, زنا کرے, تو ایسا بوڑھا جو زناکار ہو. اور والامام الجائر, اور ایسا مسلمانوں کا امام, بادشاہ, حاکم, جو لوگوں پر ظلم کرتا ہے, الجائر, ظلم کرنے والا, قسط کے برخلاف ہے, تو یعنی انصاف نہ کریں ان کے ساتھ, ناانصافی کریں ان کے ساتھ میں, ظلم و زیادتی کریں, ان کا حق ان کو نہ دے, ان کے ساتھ ناحق معاملہ کریں, تو ایسا جو مسلمانوں کا حاکم ہوتا ہے, ایسے حاکم سے بھی اللہ تعالیٰ نفرت رکھتا ہے, بغض رکھتا ہے, دشمنی رکھتا ہے. تو یہ کچھ حدیثیں تھیں اس باب میں جو یہ بتاتی ہیں کہ جو بھی انسان لوگوں پر ذمہ دار ہے, پچھلے حدیث میں بھی, پچھلے باب میں بھی بہت ساری باتیں آئی تھیں, لیکن یہ حدیث بھی ایک اور آگے کا پہلو اس میں بتاتی ہے کہ حاکم کو نرم مزاج ہونا چاہیے اور لوگوں کا خیال رکھنا چاہیے, ان کے ساتھ تنگی کا معاملہ نہیں کرنا چاہیے, چاہے وہ مسلمانوں کا بادشاہ ہو, حاکم ہو, امیر ہو, خلیفہ ہو, یا پھر وہ کسی نہ کسی ادارے میں یا گھر میں وہ لوگوں پر والی ہو, اس کو چاہیے کہ وہ سختی کا معاملہ نہ کریں, بے جا سختی نہ کریں, اور ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ کریں. آئیے آگے بڑھتے ہیں اور اگلی حدیث دیکھتے ہیں, حدیث نمبر 11, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا قاتل احدكم فليتجنب الوجه. متفق عليه. ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا قاتل احدكم, جب تم میں سے کوئی شخص کسی سے لڑ پڑے, فليتجنب الوجه, تو وہ چہرے سے بچے, یعنی اس کے چہرے پر مارنے سے بچے. اس حدیث کو امام البخاری و مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. متفق علیہ کا مطلب ہوتا ہے کہ اس حدیث کے صحیح ہونے پر بخاری اور مسلم دونوں کا اتفاق ہے اور دونوں نے اپنی صحیح میں اس کو روایت کیا ہے. یہاں پر جو کہا گیا ہے کہ فل یتجنب الوجه کا مطلب کیا ہے, ایک اور حدیث جو مسلم ہی کی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا قاتل احدكم اخاه فلا يلطمن الوجه فلا يلطمن الوجه, جب تم میں سے کسی کا کسی مسلمان بھائی سے جھگڑا ہو جائے تو وہ اس کے منہ پر تھپڑ نہ لگائے, تماچا نہ لگائے. اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے, حدیث نمبر 2612. اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ کسی مسلمان کے بلکہ کسی کے بھی منہ پر مارنا صحیح نہیں ہے. ابو داؤد کے الفاظ ہیں وَإِذَا ضَرَبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَتَّقِ الْوَجْهِ, جب تم میں سے کوئی کسی کو مارنا ہی اس کو پڑے, سزا کے طور پر یا جھگڑے میں یا کسی وجہ سے مار پیٹ ہوئی ہوتا ہے, تو ایسے وقت میں کیا کریں, فَلْيَتَّقِ الْوَجْهِ, منہ پہ مارنے سے بچے. اسلام میں کسی کے بھی منہ پر مارنا یہ جائز نہیں ہے, یہ حرام ہے. آج عام طور سے آپ دیکھیے, چاہے وہ کلاس ٹیچر ہو یا باپ ہو یا ماں ہو, یا راستے میں کسی کا ایک دوسرے سے اختلاف ہو جائے, جھگڑا بڑھ جائے, ٹیچر بھی کیا کرتا ہے. ہمارے ہاں تو عام طور سے آج کل تو چلو ٹھیک ہے, یہ بہت تنگی ہو گئی اس کے اندر, ورنہ عام طور سے کیا ماحول ہے کہ ٹیچر جو ہے اسٹوڈنٹ کو تماچا لگا دیتا ہے, ماں باپ بچے کو منہ پر مارتے ہیں, راستے میں کسی کا کسی جھگڑا پہلے منہ پہ مارتا ہے. اسلام میں یہ جائز نہیں ہے, اسلام میں یہ جائز نہیں ہے. تو کہا کہ اذا ضرب احدکم فلیتق الوجه, اگر تمہیں سے کسی کا جھگڑا ہو جائے اور وہ کسی کو مار پیٹ اس کی ہو جائے کسی کے ساتھ میں, چہرے پر مارنے سے بچے. امام ابو داؤد نے اس کو روایت کیا, حدیث نمبر 4493, حدیث صحیح ہے. خاص طور سے بیوی کے تعلق سے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نصیحت کی ہے. آپ نے فرمایا, معاویہ القشیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں قلت یا رسول اللہ ما حق زوجت احدنا علی, کہا اللہ کے رسول ہماری بیوی کا ہم میں سے کسی پر کیا حق ہے, یعنی ایک عورت کا بیوی کا شوہر پر کیا حق ہے, ہماری بیویوں کا ہم پر کیا حق ہے. قال ان تطعمها اذا طعمت, کہا کہ جب تو کھائے اسے بھی کھلا. وتكسوها اذا اكتسيت او اكتسبت, جب تو اپنے لیے کپڑے بنائے اس کے لیے بھی بنا, یعنی تو پہنے اسے بھی پہنا, یا تو اپنے لیے یعنی کپڑے خریدے تو اس کے لیے بھی خرید. ولا تضرب الوجه, اور اس کے منہ پر مت مار, اس کے منہ پر تھپڑ تماچا مت لگا. ولا تقبح, اور اس کی تقبیح مت کر, اس کو بد دعا مت دے. بعض علماء نے کہا کہ قبح اللہ, اللہ تعالیٰ تجھ کو بدنما کر دے یا اس کو بد دعا دے کہ تیرا منہ کالا کر دے, جسے کوئی کہتا ہے تو اس طرح کی کوئی بد دعا دینا, تیرا منہ بگاڑ دے اللہ تعالیٰ, تو اس طرح کی بد دعا مت دے. ولا تقبح ولا تہجر الا فی البیت, اور اس سے اگر قطع تعلق بات بند کرنا اس طرح سے کچھ کرنا ہی ہو کسی ناراضگی کی وجہ سے, گھر میں کر, گھر میں کر, یعنی کہ بازار میں سارے گاؤں میں تماشا کر دیا نہیں, گھر میں وہ چیز ہونا چاہیے, گھر کے باہر نہیں جانا چاہیے. بہت سارے لوگ بیوی کو مار پیٹ کر کے گھر سے باہر نکال دیتے ہیں, بارش ہو رہی اور بیوی باہر بچوں کو لے کے بیٹھی ہوئی ہے, تو یہ چیز صحیح نہیں ہے, یہ چیز مناسب نہیں ہے. تو مناسب نہیں کیا, یہ تو بہت بڑا ظلم ہے, یہ حرام ہے, یہ چیز جائز نہیں ہے اس طرح سے کرنا, کسی پر ظلم کرنا. تو یہ جو یہاں پر کہا گیا ولا تضرب الوجه, کہ اس کے منہ پر مت مار, تو بلکہ بعض روایتوں میں ولا تضرب, اس طرح سے بھی الفاظ ہیں, مار ہی مت اس کو. لیکن بعض صورتوں میں اگر بیوی میں اخلاقی بگاڑ اگر پیدا ہو, تو سمجھانے کے بعد نصیحت کرنے کے بعد بھی اگر اس کی اصلاح نہ ہو, تو پھر آپ نے ہلکا پھلکا, قرآن میں بھی اس کے بارے میں کہا گیا ہے
کہ اس کو پھر اس کو مار ہلکی مار اس کو دی جا سکتی ہے, ایسی مار جس سے اس کو یعنی اس پر زخم نہ ہو, اس سے اس کو فریکچر نہ ہو جائے, دواخانے میں پہنچ گئے ایسا نہ ہو جائے, بلکہ ہلکی مار جس سے اس کو تنبیہ ہو. تو اس طرح سے, لیکن وہ بھی منہ پہ نہیں مارا جائے گا, منہ پر مارنا جائز نہیں ہے. اس حدیث کو امام احمد, ابو داؤد, نسائی, ابن ماجہ, ابن حبان, حاکم, بیہقی سبھی نے روایت کیا ہے, اور الفاظ ابو داؤد کے ہیں, اور صحیح ابی داؤد حدیث نمبر 1877, اور صحیح الجامع صغیر میں بھی حدیث موجود ہے 3149 پر, اور حدیث صحیح ہے. غلاموں کو مارنے کا عام رواج عربوں میں تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, المملوک اخوک, تیرا غلام تیرا بھائی ہے. آپ سوچیں یہ ایک جملہ کتنا بڑا جملہ ہے, اس انسانی تاریخ میں کہیں آپ کو یہ نہیں ملے گا. بچوں کو یاد کرا سکتے ہیں آپ, المملوک اخوک, تیرا غلام تیرا بھائی ہے. فَإِذَا صَنَعَ لَكَ طَعَامًا فَأَجْلِسْهُ مَعَكَ, جب وہ تیرے لیے کھانا بنا کے لائے تو تو کھانے میں اسے اپنے ساتھ بٹھا کے کھا. غلام کو اپنے ساتھ بٹھا کے کھانا, یہ اسلام ہے کہ فَإِذَا صَنَعَ لَكَ طَعَامًا فَأَجْلِسْهُ مَعَكَ. وہاں خادم ہوا کرتے تھے, غلام ہی پکاتا تھا, گئے زیر ریگستان میں, وہ بنا رہا ہے اس کے لیے, پکڑ کے کوئی بھی جو ہے شکار کر کے بنا کے کھانا اس کو کھلا رہا ہے. کہا کہ جب وہ تیرے لیے کھانا بنائے اپنے ساتھ اسے بٹھا کھانے کے لیے. فَإِنْ أَبَى فَأَطْعِمْهُ, اگر وہ تیرے ساتھ بیٹھ کے کھانے سے انکار کرے, بھائی میں اتنا بڑا نہیں ہوں کہ آپ کے ساتھ مالک میں بیٹھ کے کھاؤں, ٹھیک ہے کھانے میں سے اسے دے, جہاں چاہے وہ بیٹھ کے کھائے. فَإِنْ أَبَى فَأَطْعِمْهُ وَلَا تَضْرِبُوا وُجُوهَهُمْ, اور یاد رکھو اپنے غلاموں کے منہ پہ مت مارو, غلاموں کے منہ پہ مت مارو, منہ پہ مارنا جائز نہیں ہے, کیونکہ وہ تکلیف بھی ہے اور بے عزتی بھی ہے. کوئی آدمی ہاتھ پہ کسی کی مار دے, ٹھیک ہے تکلیف ہے, ضرر ہے, برا ہے, لیکن منہ پہ مارنا نہ صرف تکلیف ہے, نہ صرف اذیت ہے, بلکہ وہ روحانی اذیت بھی ہے, وہ نفسیاتی اذیت ہے, وہ سائیکولوجیکل جو ہے انسان کو ٹارچر ہے, اس کی جو ہے بے عزتی ہے. وہ آدمی چہرے پہ مارا ہو بھولتا نہیں ہے, آپ مذاق سے بھی کسی کے ہاتھ پہ مار دو برداشت کر لے گا, لیکن مذاق سے آپ اس کے منہ پہ مارو برداشت نہیں کرے گا. کیوں؟ کیونکہ چہرہ انسان کی شخصیت کا نمائندہ ہے, اور چہرہ جو ہے انسان کی عزت کی جگہ ہے. اسی لیے حدیثوں میں آپ دیکھیں گے جو آدمی لوگوں سے مانگتا پھرتا بلا حاجت, قیامت کے دن اس کے چہرے پر جو ہے گوشت نہیں ہوگا. کیوں؟ اس نے اپنے ہاتھوں سے اپنی عزت خراب کی. تو یہ عزت ہے انسان کی. اس کی اور ایک علت ہے جس پہ میں ابھی نہیں جانا چاہتا ہوں, کیونکہ اس کی تفصیل بہت بڑی ہے. جو حضرات اس حدیث کی تفصیل جانتے ہیں انہیں معلوم ہے کہ چہرے پر کیوں نہیں مارنا ہے, لیکن وہ حدیث بہت تفصیل اس میں بڑھ جائے گی اور بہت لمبی اس کی بحث ہے, لہٰذا اس پہ ہم نہیں جائیں گے. یہاں پر یہی بات یاد رکھنا ہے کہ چہرے پر مارنا جائز نہیں ہے. ابو داؤد الطیالسی نے اس حدیث کو روایت کیا, اسی طرح سے امام البیہقی نے شعب الایمان میں, اور شیخ البانی کہتے ہیں یہ حدیث یعنی حسن یا صحیح دونوں قرار دی جا سکتی ہے, دونوں میں سے چاہے آپ اس کو حسن کہیں یا کم از کم حسن کہیں, یا صحیح تو ہے. اور اسیہ میں حدیث نمبر 2527 پر یہ حدیث موجود ہے. سوید ابن مقرن کہتے ہیں, ان سے روایت ہے, ان جاریت لہ لطمہ انسان, ان کی ایک یعنی جاریہ تھی, باندھی تھی, کسی شخص نے اس کو تماچا لگا دیا, منہ پہ تھپڑ لگایا. فقال له سوید, سوید نے ان سے کہا, اما علمت ان سورۃ محرمہ, معلوم نہیں تجھ کو چہرے پہ مارنا حرام ہے, چہرے پہ مارنا حرام ہے. فقال لقد رأيتني وإني لسابع إخوتي لي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, میں نے وہ زمانہ بھی دیکھا ہے کہ میں اپنے بھائیوں میں ساتواں تھا, ہم سات بھائی تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں. وما لنا خادم غير واحد, اور ہمارے پاس بس ایک ہی خادم تھا, اس کے سوا کوئی خادم نہیں تھا. فعمد احدنا فلطمه, ہم میں سے ایک اٹھا اور اب اس خادم کو کیا کر دیا, تماچا جڑ دیا, تھپڑ لگا دیا اس کو خادم کو. فامرنا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ان نعتقه, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم ہوا تو آپ نے حکم دیا اس غلام کو آزاد کرو. یعنی اگر تم نے کسی غلام کو تھپڑ لگایا تو اس کا کفارہ یہ ہے کہ اس کو آزاد کرنا پڑے گا. اسلام نے اتنی سختی رکھی اس معاملے میں. غلام ہے وہ, کون پوچھنے والا ہے,
اس زمانے میں کون پوچھنے والا تھا؟ ایک غلام کی اتنی ٹھاٹ کہ اس کے چہرے پر اگر کوئی تھپڑ لگا دے مالک اس کا, وہ کوئی ایسا ویسا بھی نہیں, مالک بھی اگر تھپڑ لگا دے تو کیا کرے گا وہ؟ اس کے لیے اس کا کفارہ یہ ہے, اتنا بڑا جرم ہے کہ اس کی بھرپائی کے لیے تجھ کو اس کو کیا کرنا پڑے گا؟ آزاد کرنا پڑے گا. یہ اسلام کی تعلیم ہے. اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے کتاب الایمان میں, حدیث نمبر 1658. اور ایک روایت دیکھیے, زادان کہتے ہیں ان ابن عمر دعا بغلام له, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے غلام کو بلایا, فرآ بظہرہ اثرا, اس کی پیٹھ پر ان کو کوئی نشان دکھائی دیا, زخم دکھائی دیا, فقال له اوجعتک, انہوں نے پوچھا میری وجہ سے تجھ کو یہ تکلیف ہوئی, یعنی میں نے تجھے تکلیف دی؟ کبھی آدمی کو یاد نہیں ہوتا ہے کچھ, یعنی میری وجہ سے یہ زخم تجھ کو ہوا؟ قال لا, غلام نے کہا نہیں آپ کی وجہ سے نہیں ہوا ایسا. قال فانت عتیق, کہا نہیں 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 جا تو آزاد ہے. انہیں شبہ ہوا کہ کہیں یہ میری وجہ سے تو نہیں ہوا ہے, کہیں قیامت کے دن میری پکڑ کا ذریعہ تو نہ بنے. انہوں نے کہا انت عتیق, نہیں تو آزاد ہے. پھر راوی کیا کہتے ہیں دیکھیے, ثم اخذ شيئا من الارض, زمین سے کوئی چیز تنکا اٹھایا, تنکا زمین سے اٹھایا, فقال ما لي فيه من الاجر ما يزن هذا, یہ جو تنکا جو ہے نا اس کا جو وزن ہے اتنا بھی اجر نہیں ملے گا مجھ کو اس پہ, یعنی میں نے جو آزاد کر دیا ہے یہ بطور کفارہ ہے, ثواب کی بات نہیں ہے, میرے لیے اتنا بھی اجر نہیں ہے. انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من ضرب غلاما له حدا لم یاتیہ, کہا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا کہ جو اپنے غلام کی پٹائی کر دے ایسی غلطی پر جس کا ارتکاب اس نے نہیں کیا, سزا دے اس کو ایسی غلطی کی جو غلطی اس نے کی نہیں ہے, او لقما ہو یا اس کو تھپڑ لگا دے, فَإِنَّ كَفَّارَتَهُ أَن يُعْتِقَهُ, تو اس کی اس غلطی کا کفارہ, اس کے اس گناہ کی بھرپائی یہ ہے کہ وہ اسے آزاد کر دے, اسے آزاد کر دے. امام مسلم نے کتاب الایمان میں اس کو ذکر کیا ہے, حدیث نمبر 1657. اور آگے بڑھتے ہیں, معاویہ ابن حکم السلمی رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وکانت لی جاریت, لمبی روایت ہے, کہتے ہیں وکانت لی جاریت ترعى غنما, میری ایک باندی تھی جو میری بکریاں چراتی تھی, قبل احد والجوانیہ, احد اور جوانیہ کے قریب علاقے میں وہاں میرے جانور چراتی تھی چوپائے, فطلعت ذات یوم, ایک دن ایسی میں نکل گیا وہاں پہنچا تو کیا دیکھا, فَإِذَا الذِّيبُ قَدْ ذَهَبَ بِشَاتٍ مِّنْ غَنَمِهَا, وہاں پہنچ گیا میں دیکھنے کے لیے, جائزہ لینے کے لیے, انسپیکشن کے لیے, اپنی بکریوں کا حال دیکھنے کے لیے, جب دیکھا تو ایک بھیڑیا بکری اٹھا کے لے گیا تھا, ایک بکری کم تھی. کہتے وہ انا رجل من بنی آدم, کہتے میں آدم ہی کی اولاد ہوں, انسان ہی ہوں, آصف کما یأسفون, مجھے بھی غصہ آتا ہے جسے دوسرے لوگوں کو غصہ آتا ہے, ولکنی سککتھا سکتن, بس کیا تھا غصہ ایسا آیا کہ میں نے ایک تھپڑ لگا دیا باندی کو, مطلب بکریوں کی حفاظت کے لیے تجھ کو رکھا اور سنبھال نہیں پائی, بھیڑیا اٹھا لے گیا, تھپڑ لگا دیا منہ پہ, منہ پہ تھپڑ جڑ دیا. فأتيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن پھر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, ایک روایت میں کہا قلت یا رسول اللہ جاریت لی سککتھا سکتن, کہا اللہ کے رسول میری ایک باندھی ہے میں نے اس کو تھپڑ لگا دیا. آپ سوچیے کیسا معاشرہ تھا, آج آدمی ماں باپ کو تھپڑ لگا کے بھی نہیں سوچتا ہے, باندھی کو تھپڑ لگا دیا افسوس کر رہے ہیں, اور آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی اس غلطی کا اظہار کر رہے ہیں. کہا کہ اللہ کے رسول, یہ ابو داؤد کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول میں نے اپنی باندھی کو تھپڑ لگا دیا. فعظم ذلك علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو میرے اوپر بہت بھاری غلطی قرار دیا, ہاں تم نے تو بہت بڑا کام کر دیا, بہت بڑی غلطی ہو گئی تم سے. فقلت یا رسول اللہ افلا اعتقها, کہا اللہ کے رسول اس کو میں آزاد کر دوں, اب اتنی بڑی غلطی ہو تو کیا کروں, آزاد کر دوں. اور ایک روایت میں یا رسول اللہ لو اعلم انها مؤمنة لاعتقتها, کہا کہ اللہ کے رسول اگر یعنی مجھے پکا علم ہو جائے کہ وہ ایمان والی ہے تو میں اس کو آزاد کر دوں گا. قال ائتني بها, آپ نے کہا ٹھیک ہے لاؤ میرے پاس لے آؤ اسے. فأتيته بها, میں اسے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا.
فقال لها اين الله, آپ نے اس کا امتحان دیا. دو کوشچن کا پیپر, کیا پوچھا؟ اس سے پوچھا پہلا سوال اين الله, اللہ کہاں ہے؟ قالت فی السماء, اس نے کہا آسمان پر. فی اعلیٰ کے معنی میں بھی آتا ہے, فی جذوع النخل, کہا کہ فی السماء آسمان پر. قال من انا, کہا میں کون ہوں؟ قال انت رسول اللہ, قالت انت رسول اللہ, اس نے کہا, باندی نے کہا آپ اللہ کے رسول ہیں. قال اعتقها فانها مؤمنہ, آپ نے کہا آزاد کر دو اس کو, یہ ایمان والی ہے. اللہ کہاں ہے اور میں کون ہوں, ان دو سوالات پر اس زمانے میں انسان کو پہچانا جاتا تھا. مسلمانوں کی عام پہچان تھی کہ وہ یہ بات مانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ آسمان پر ہے. تو یہ دو سوالات جب آپ نے پوچھے اور اس نے صحیح جواب دے دیا, اب دیکھیے اس زمانے کی باندی بھی یہ جانتی تھی, کوئی یہ نہ کہے جاہل کہ ارے اس کو نہیں معلوم تھا, وہ بس بول دی اس نے, آپ نے چھوڑ دیا اس کو. نہیں, آپ کے پاس آئی ہی اس لیے تھی کہ امتحان لیا جائے اس کا, اور آپ نے ایسا سوال پوچھا جس سے واقعی معلوم ہو کہ مسلمان ہے کہ نہیں. آپ نے پوچھا اللہ کہاں ہے, کہا اللہ آسمان پر ہے, اوپر, ہر جگہ نہیں کہا اس نے. اور کہا کہ میں کون ہوں, تو کہا آپ اللہ کے رسول ہیں. آپ نے کہا آزاد کر دو, یہ مومن ہے. معلوم ہے کہ ایمان یہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ آسمان پر ہے, نہ کہ ہر جگہ. امام مسلم نے اس کو روایت کیا ہے, اور حدیث نمبر 537 پر یہ تفصیلی روایت موجود ہے, اس کا ایک ٹکڑا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے. اسی میں ایک چیز اور یہ ہے کہ نہ صرف انسان بلکہ جانوروں کے ساتھ بھی چیز صحیح نہیں ہے کہ ان کے منہ پر ان کو تکلیف دی جائے. مثال کے طور پر جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم مر علیہ حمار, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے ایک گدھا گزرا, قد وسیم فی وجہہ, اس کے منہ پر کسی نے داغ دیا تھا, جانوروں کے منہ پر داغ دیتے نا, اس کے منہ پر داغ دیا تھا کسی نے. فقال لعن اللہ الذی وسمہ, آپ نے کہا اللہ کی لعنت ہو اس پر جس نے اس کے منہ پر داغ دیا, یعنی آگ سے کوئی جو ہے لوہا گرم کر کے اس کے منہ پر داغ دیا جائے. تو کہا کہ لعن اللہ الذی وسمہ, اللہ کی لعنت ہو اس پر جس نے اس کو داغ دیا ہے. امام مسلم نے اس کو روایت کیا ہے, حدیث نمبر 2117 پر, کتاب اللباس والزینہ میں. ابو داؤد کے الفاظ ہیں, فقال اما بلغکم انی قد لعنت من وسم البہیمۃ فی وجہہا, آپ نے کہا کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ میں نے ایسے شخص پر لعنت کر رکھی ہے؟ کیا تم کو یہ بات نہیں پہنچی میری طرف سے کہ میں نے ایسے انسان پر لعنت کر رکھی ہے جو جانوروں کے منہ پر داغ دیتا ہے, او ضربھا فی وجہہا, یا ان کے منہ پر مارتا ہے؟ فنہا عن ذلک, بس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو ایسا کرنے سے منع کر دیا. سنن نبی داؤد میں یہ حدیث موجود ہے, صحیح الجامع الصغیر حدیث نمبر 1326 پر یہ حدیث ہے, اور حدیث صحیح ہے. اسی کے ضمن میں ایک بات یہ بھی ہے کہ شیخ ابن عثیمین سے کسی نے پوچھا کہ میں تفسیر ابھی نہیں جاؤں گا, وقت ہمارا ختم ہونے میں ہے, فتح دل جلال والاکرام جو بلوغ المرام کی شرح ہے, اس میں جلد 6 صفحہ نمبر 369 پر شیخ ابن عثیمین کہتے ہیں, مجھ سے کسی نے پوچھا کہ کشتی اور باکسنگ کیسا ہے؟ تو شیخ ابن عثیمین کہتے ہیں کہ ریسلنگ جس کو آپ کہتے ہیں کشتی, یہ تو جائز ہے بشرط ہے کہ اس میں کوئی جوا نہ ہو, لیکن باکسنگ جائز نہیں ہے. باکسنگ کیا ہے؟ اس میں مقصود یہی ہوتا ہے کہ آپ وہ گلوز پہن کے اس کے منہ پہ ماریں, تو منہ پہ مارنا جائز نہیں ہے, نہ تھپڑ نہ گھسا, دونوں بھی. کوئی کہے تھپڑ نہیں مار سکتے, گھسا مار سکتے تو اور بھی ڈینجر ہے, تھپڑ سے تو کم لگتا ہے, گھسے سے زیادہ لگتا ہے. کوئی یہ نہ کہے کہ نہیں گلوز تو پہنتے نا اس لیے زیادہ نہیں لگتا ہے, گلوز وہ اس کے لیے نہیں پہنتے جس کے منہ پہ مار رہا ہے, گلوز اپنے ہاتھ کو بچانے کے لیے پہنتا ہے. آپ تحقیق کر لیں اس کی, جو گلوز پہنے جاتے ہیں باکسنگ میں وہ اپنے ہاتھوں کو بچانے کے لیے ہوتے ہیں کہ زیادہ ڈیمیج اس کی ہڈیاں نہ ہو جائیں, ورنہ اس کے منہ پہ جو لگتا ہے اس سے کنکشن اور کیا کچھ نہیں پرابلمس ہوتے ہیں. اور بہت سارے ایسے باکسرز جو زندگی بھر باکسنگ میں ہوتے ہیں, یہ بات کی عمر میں ان کے جو ہے دماغ خراب ہو جاتے ہیں, یعنی ان کے اتنے مکے لگے ہوئے ہوتے ہیں کہ ان کی بہت سارے ان کی دماغی پرابلمس میں مبتلا ہوتے ہیں, کئی دماغی بیماریاں ان کو ہوتی ہیں. تو یہ چیز بھی صحیح نہیں ہے, منہ پہ مارنا صحیح نہیں ہے. کسی کو تھپڑ لگانا, گھونسا لگانا, انسان کو, جانور کو, آزاد کو, غلام کو, مرد کو, عورت کو, کسی کو بھی نہیں, بڑے کو, چھوٹے کو, بچے کو, پیار سے نہیں, منہ پہ مارنا ٹھیک نہیں کسی کے.
तो मुंह पे मारना सही नहीं है, तो इन चीज़ों से बचना चाहिए। और मैं समझता हूँ आज के लिए इतना काफ़ी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको उन तमाम बुराइयों से बचाए जो आखरत में पकड़ और अजाब का जरिया बनती हैं, और हम सबको अच्छे अखलाक से मुज़य्यन होने की तौफीक अदा फरमाए। मज़ीद बातें इंशाअल्लाह हम अगले दर्स में देखेंगे। अकुल हादा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम। अल्लाह ताला शेख मोहतरम को जज़ाए खैर अता फरमाए, और आने वाले दो जुमा की जो टाइमिंग रहेगी वो कुछ इस तरीके से है कि सऊदी अरब के टाइम के मुताबिक 3:50 से 4:50 और इंडिया के टाइम के मुताबिक 6:20 से 7:20, क्योंकि नमाज की टाइमिंग में थोड़ी तब्दीली हो आ रही है। तो अगले दो जो दर्स होंगे 17 और 24 दिसंबर को सऊदी अरब के टाइम के मुताबिक 3:50 से 4:50 और इंडिया के टाइम के मुताबिक 6:20 से 7:20 तक। अल्लाह ताला शेख मोहतरम जज़ाए खैर अता फरमाए, और जो कुछ बातें हम सुनते हैं अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक दामीन। बारकल्लाहु फीकुम। यहाँ भी अज़ान का वक्त होने वाला है, इसी पर मजलिस के अख्ताम का ऐलान किया था। जज़ाकुमुल्लाह खैर, बारकल्लाहु फीकुम, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।